أستغفر الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وضاحت ضروری ہے کہ بہت سے حضرات نے تقریر سے پہلے اپنے اشعار پڑھنے کی کوشش کی، قطعات تاریخ وہ لکھ کر لائے تھے اور ان کی تعداد کوئی 40 سے زیادہ تھی۔ میں نے ان سب قطعات کو روک رکھا ہے، یہ بشرط حیات و زندگی چہلم کی مجلس میں یہ قطعات تاریخ پیش ہوں گے۔ آج میرے لیے کچھ زیادہ عرض کرنا نہیں ہے، ایک مختصر سا وقت ہے اور میری علالت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ گفتگو مفصل ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ چند لفظوں میں قوم کے محترم بزرگ جناب سید ہاشم رضا صاحب نے مرحوم کی ساری زندگی کو اس طرح سے پیش کیا ہے کہ اب جو کچھ بھی کہا جائے گا وہ اس کی تفصیل ہوگی، ورنہ اختصار میں جو کچھ کہنا تھا وہ کہا جا چکا۔ یہ خیبر گیری طاقتیں ہمیشہ نان شعیر کی بنیاد ہی پر آگے بڑھتی ہیں اور وہ اسی کا جناب سید ہاشم رضا صاحب تذکرہ فرما رہے تھے۔ بہرحال ایک مکمل زندگی مرحوم نے پائی، 92 سال دنیا میں رہے اور ہمارے لیے ان کی زندگی ایک درس ہے۔ اور چونکہ مجلس نسبت رکھتی ہے ذات گرامی سے سید الشہداء کے، اور چونکہ حدیث میں یہ وارد ہے
کہ مرنے والے کو 40 دن تک یہ اجازت دی جاتی ہے کہ اپنے ورثہ میں جا کے یہ دیکھے کہ کون کیا کر رہا ہے. تو اگر ان کی روح یہاں ہے تو اس بات سے ہی مسرور ہو سکتی ہے کہ میرے بعد میرے دوستوں نے میرا نہیں میرے ممدوح کا ذکر کیا. منعقد ہوتی ہیں ہمارے پاس اس تذکرے کے لیے کہ سید الشہداء یاد آئیں, ان کا تذکرہ کیا جائے تاکہ مرنے والے کو تسکین ہو جس نے زندگی بھر یہی کام کیا. شاعر کے لیے دو منازل ہیں, یا واردات ہیں یا مشاہدات ہیں. جہاں واردات ہوتے ہیں اگر شخصی واردات پر اعتماد کرے تو ظاہر ہے وہ یہی کہہ سکتا ہے بنائے دے رہی ہیں اجنبی ناداریاں مجھ کو تیری محفل میں, ورنہ جانے پہچانے بہت سے ہیں. اگر شخصی واردات سے وہ متعلق ہے تو اپنی حالت کو دیکھ کے یہ کہہ سکتا ہے کہ بنائے دے رہی ہیں اجنبی ناداریاں مجھ کو تیری محفل میں, ورنہ جانے پہچانے بہت سے ہیں. اور اگر مشاہدات سے کام لے تو وہ یہ کہہ سکتا ہے حالات گزشتہ کا جائزہ لے کر کہ ابھی باقی ہیں پتوں پر جلے تنکوں کی تحریریں. یہ وہ تاریخ ہے, بجلی گری تھی جب گلستان پر. یہ مشاہدات. مگر چونکہ شاعر آپ سے, آپ کے طبقے سے, آپ کے گروہ وابستہ تھا, یعنی ادب نہ سنی ہوتا ہے نہ شیعہ ہوتا ہے, ہمیشہ یاد رکھیں. اور ادب کو جس نے سنیت و شیعیت میں تقسیم کرنے کی کوشش کی اس نے ادب کو شدید نقصان پہنچایا, خواہ وہ ابو اللہ صدیقی صحیح. لکھنؤ کے دبستان شاعری کی تھیسس میں ابو اللہ صدیقی نے دوسرے باب میں یہ لکھا تھا کہ لکھنؤ کی شاعری میں چونکہ وہاں کے علماء نے اور وہاں کے حکمرانوں نے تصوف کو پسند نہیں کیا, اس لیے شاعری کا معیار لکھنؤ میں گر گیا, نسائیت آئی, ابتذال آیا. اور چونکہ شیعوں کو تصوف پسند نہیں ہے اس لیے شیعہ قصائد پر اتر آئے, اور قصائد میں سوا تملق ہوتا چاپلوسی کے کچھ نہیں ہوتا, اس لیے ادب کو نقصان پہنچا. ایک ایسے ذمہ دار جامعہ کے ایک ذمہ دار رکن کی زبان سے ان باتوں کو سن کر افسوس ہوتا ہے کہ جب وہ ادب کی تقسیم فرقہ واریت پر کر دیں, جبکہ ادب کو وہ سنی اور شیعہ ادب میں تقسیم کریں. میرے نزدیک ادب فرقواری نہیں ہوتا, ادب کا کوئی فرقہ نہیں ہوتا. ادب میں عقل ہوتی ہے, اور عقل کا فریضہ یہ ہوتا ہے کہ اعلیٰ کو ڈھونڈتے چلے, بہتر کو تلاش کرتے چلے. اور جب عقل کسی اعلیٰ کو تلاش کر لیتی ہے تو اس کے دامن سے وابستہ ہو کر غزل کی منزل سے گزر کر اس کی مدح سرائی کرتی ہے جو دنیا اور آخرت میں کام آتی ہے. یہی مقام تھا استاد ہمارے مرحوم کا, نہیں یہی مقام تھا جامی کا, یہی مقام تھا فرید الدین عطار کا, یہی مقام تھا رومی کا, یہی مقام تھا اقبال کا. اگر سنیت و شیعیت میں ادب کو تقسیم کیا جائے یہ الزام لگا کر کہ شیعوں میں تصوف نہیں ہوتا, تو سب سے زیادہ اس الزام کا مورد تو خود اقبال ٹھہرتا ہے کہ ابھی صوفی و ملا کو خبر کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, ان کا سر دامن بھی ابھی چاک نہیں. اقبال, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, ان کا سر دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے. ظہور اعظم, بال جبریل, جاوید نامہ, رموز خودی و بے خودی, اقبال کا پورا کلام دیکھ ڈالیے, پتہ چلے گا کہ انہوں نے تصوف کی نہ صرف منقطع کی ہے توہین کی ہے. اور حافظ کے متعلق تو وہ لکھا کہ جس کو بعد میں رموز خودی و بے خودی سے ہٹانا پڑا, نکالنا پڑا, کہ حافظ کی شان میں ایسے ایسے جملے استعمال کیے گئے کہ انہوں نے تصوف کا
درس دے کر ملت اسلامیہ کو جامد بنا دیا. اقبال کی نگاہ میں تصوف ایک جمود کی نشانی ہے کہ جہاں قوم جامد ہو جاتی ہے. بہرحال میں یہ بحث نہیں چھیڑنا چاہتا کہ تصوف نے اسلام کی کیا خدمت کی, مگر چونکہ ایک اردو ادب کا استاد یہ کہہ رہا ہے کہ شیعوں میں تصوف نہیں ہے اس لیے ادب کو نقصان پہنچ گیا لکھنؤ کی سرزمین میں, تو ان کی خدمت میں صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ حالات بدل چکے, اب تاریخ ایک نئے انداز سے لکھی جاتی ہے. وہ زمانہ شبلی نعمانی کو مورخ سمجھنے کا تھا, وہ زمانہ شبلی نعمانی کو مورخ مانتا تھا, اب تاریخ کچھ اور ہو گئی ہے, اب تاریخ نویسی کے طریقے کچھ اور ہو گئے ہیں. اب شبلی نعمانی کی تاریخ کو افسانویت کے درجے سے زیادہ درجہ حاصل ہے. سارے اس وقت تھیسس کے اردو ادب کے لکھنے والے زیادہ تر شعر العجم پہ زور دیتے ہیں, اور شعر العجم کا یہی جملہ تھا کہ شیعوں کے پاس تصوف نہیں ہے, شیعوں کے پاس تصوف نہیں ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ تصوف نہیں ہے تو شیعہ ہے, تصوف نہیں ہے تو شیعہ. اب جن کے پاس تصوف ہے اگر وہ منقبت علی میں ہم سے آگے بڑھ گئے ہو تو تصوف ہے, اگر وہ علی کی تعریف میں ہم سے آگے بڑھ گئے ہوں تو ان صوفیوں کو کیا کہا جائے گا؟ سنائی سن وفات 525 ہجری, اے سنائی ذقوت ایمان, اے سنائی ذقوت ایمان, مدح حیدر بیگو پسد عثمان, اے سنائی ایمان کی طاقت اب استعمال کر. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی تعریف کے بعد اب حیدر کی تعریف کر. اب جو تعریف کی تو کہا عظمتی حش مدا یہ ہے مطلق زہق الباطل است جال, یہ صوفی شاعر ہے, یہ صوفی شاعر ہے. اے سنائی ان کے بعد ان کی تعریف کر, اس شام کی تعریف کر کے باطل گیا اور آئی ہیں. مولانا روم دنیا جانتی ہے,
دنیا جانتی ہے کہ یہ وہ صوفی ہیں کہ صوفیہ اکرام پر جن کا احسان ہے دفتر اول، دفتر اول، مگر معلوم نہیں کس شان سے امیر المومنین کی تعریف کی کہ او خیو انداز بر روی علی. پہلوان نے تھوک دیا منہ پہ علی کے، مگر کون علی؟ افتخار ہر نبی و ہر علی. او خیو انداز بر روی علی، افتخار ہر نبی و ہر ولی. امیر المومنین نے تلوار روک لی تو اس نے گھبرا کے کہا راز بکشاؤ اے علی مرتضی، یہی سنائی، راز بکشاؤ اے علی مرتضی، اے پسند سوء القضاء حسن القضاء، اے علی مرتضی راز بتلا، اے برے فیصلے کے زمانے کے بعد آنے والے اچھے فیصلے کو کرنے والے علی راز بتلا. اے پسند سوء القضاء، اے پسند سوء القضاء حسن القضاء، اے برے فیصلے کے اثر کے بعد اچھے فیصلوں کے اثر والے راز بتلا، اس کے بعد آپ معاف کریں گے. ظاہر ہے میں نے عرض کیا ہے ابھی کہ مجھ میں صلاحیت نہیں، 200 شعر مسلسل کہے مولانا روم نے، 200 شعر مسلسل کہے. ابو تراب کی تاریخ بتلائی، کنیت سے گفتگو کی، امیر المومنین کے ناموں سے گفتگو کی، امیر المومنین کے جدال و قتال پہ بحث کی، اور ایک منزل وہ آئی کہ جس مقام پہ امیر المومنین یہ کہتے ہوئے پائے گئے مولانا روم کی زبان سے کہ میں نے کبھی کسی کی تقلید نہیں کی، اور پھر میں نے کبھی کسی مقام پر حیرت کا اظہار نہیں کیا، اس لیے نہیں کیا کہ آستی بردامن حق بستہ ہوں. میری آستین دامن حق سے بندھی ہوئی ہے. یہ آخری ان کا جملہ، آستین بر دامن حق وابستہ، میری آستین دامن حق سے وابستہ ہے، بندھی ہوئی ہے. یہ مولانا روم تھے. فرید الدین عطار کا بھی یہی رنگ تھا، جامی کا بھی یہی رنگ تھا، اور آخر میں جن کا پیغام حکومت کے سہارے سفیروں کے وسیلے ایک ایک ملک میں پہنچایا جا رہا ہے آج، اس نے تو انتہا کر، اس نے تو انتہا کر دی. اور میں نے پٹیل پارک میں اقبال کے اس شعر کو پڑھنے کی عزت حاصل کی تھی کہ پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال، یہ گنہگار بوترابی ہے. اب اس کے بعد آپ تصفیہ کر لیں کہ تصوف نے کیا خدمت کی، اور جنہوں نے تصوف سے انکار کیا انہوں نے کیا خدمت کی. مگر چونکہ علمی بحث ہے، اس کو ظاہر ہے کہ ادب کی محفلوں میں اٹھانا پڑے گا، اور یقیناً اس بحث پر تفصیلی گفتگو ہوگی کہ یہ کیسے تسلیم کیا گیا، چونکہ مسلسل 4 چیپٹرز اس سے سر ہوئے. صفویوں کا تصوف کیا تھا، یا صفویوں نے کہاں تک تصوف سے انکار کیا، اور اس کے بعد صفویوں سے کیا ربط رہا لکھنؤ کو، لکھنؤ کے علماء نے کیا طریقہ اختیار کیا. ایک عجیب تحقیق ہے، اور اس تحقیق کا نتیجہ یہ ہے کہ اس قوم نے تصوف کو معدوم کر کے، تصوف کو مفقود کر کے ادب کی کچھ خدمت نہیں کی. میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ شاعر کے لیے یا واردات ہیں یا مشاہدات ہیں. واردات میں اپنے ذاتی کیفیات کو نظم کرے، مشاہدات کو جو کچھ محسوس کر رہا ہو اس کو نظم کرے، مگر ایک منزل آتی ہے شاعر کے لیے جہاں نہ وہ اپنے واردات کو نظم کرتا ہے، نہ اپنے مشاہدات کو نظم کرتا ہے، بلکہ محبوب کے واردات کو نظم کرتا ہے، محبوب کے مشاہدات کو نظم کرتا ہے، اور یہیں سے مرثیہ گوئی شروع. میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ اور گفتگو لازم نہیں ہے اس منزل پہ. یہیں سے مرثیہ گوئی شروع ہوتی ہے، یہیں سے مداحی شروع ہوتی ہے، اور ان کی مداحی شروع ہوتی ہے کہ جہاں عقل یہ فیصلہ کرے کہ اگر ان سے بہتر کوئی اور ہوتا تو ان کی مداح کرتے، ان سے بہتر کوئی اور ہوتا تو ان کی مداح کرتے. اس لیے عزیزو، آپ میں سے استاد مرحوم کے چونکہ بہت سے ایسے احباب بھی یہاں جمع ہیں،
جن کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کا عقیدہ میرے عقیدے کے ساتھ ہو. میں ان کی خدمت میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ادب میں فرقواریت نہیں ہے, ادب میں فرقواریت نہیں ہے. میرے سنی بھائیوں نے بھی قمر مرحوم کا وہی احترام کیا جو شیعہ بھائیوں نے, اور اس کی وجہ یہ تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ قمر نے کوئی بے عقلی کا کام نہیں کیا تھا. کہا ہم پہ سختی ہے, اگر اس نے کہا ہم پہ مصیبت ہے, اگر اس نے کہا کہ یہ غلام آپ کے عجیب زندگی بسر کرتے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ زندگی میں گناہ زیادہ ہے. غصے میں آ کے فرمایا ہمارے تو ہیں, بڑی تفصیلات ہیں, میں نہیں جاؤں گا, اشارہ کرتی ہمارے تو ہیں, یعنی مانا بے تارے دی لذین آمن. میں ایمان والوں کو اس طرح سے چھوڑ نہیں سکتا. ان کے ساتھی سب جانتے تھے کہ اگر تعریف کر رہے ہیں تو عقل کے ساتھ تعریف ہو رہی ہے, عقل کے ساتھ تعریف ہو رہی ہے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں شاعر اپنی کمال فکر پر پہنچ کر اپنے واردات و مشاہدات کو جذب کر دیتا ہے واردات و مشاہدات کے محبوب میں. اور اس منزل پر پہنچ کر اگر اس کی زبان سے یہ نکلے کہ یہ حج کو جا کے طواف کیوں کرتے ہیں, تو وہ اگر یہ تعلیل کرے یا علت دے کہ حرم کے گرد پھر کر ڈھونڈتے ہیں بتوں کا توڑنے والا کہاں ہے, بتوں کا توڑنے والا کہاں ہے, دیکھا اس نے تعلیل ایک علت پیدا کی, اس لیے کہ اس طرح سے گرد پھرنا ڈھونڈنا ہے, اور وہاں ڈھونڈنا یہی ہے کہ کعبے کو کعبہ کس نے بنایا, کعبے کو کعبہ کس نے بنایا. سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا, میں آیت تک پہنچ گیا. یہ سورہ شعراء ہے قرآن مجید کا 26 سورہ. اس کو اسی نام سے یاد کیا گیا کہ جس نام کو, جس لفظ کو آخری آیت میں اس سورے کی صرف کیا گیا کہ شعراء وہ ہیں کہ جن کی پیروی گمراہ کرتے ہیں. کیا تو نے نہیں دیکھا کہ یہ ہر وادی میں بہکتے ہیں اور جو کہتے ہیں اس پر عمل نہیں کرتے. تین منزلیں بتلائیں شاعر کے لیے, شاعر کی پیروی گمراہ کرتے ہیں, ہر وادی میں بہکتے ہیں, ان کا مقصد ایک نہیں ہوتا, ان کی فکر ایک نہیں ہوتی, اور تیسرے یہ کہ قول و فعل میں مطابقت نہیں ہوتی. الا الذین, مگر وہ لوگ. یہ ہے قرآن اور یہ ہے تعقل قرآن, یہ ہے تعقل قرآن کہ استثناء کی منزل پر لا کر شعر کو وہ عظمت دی, شاعر کے مقام کو اتنا بلند کیا کہ اس پر گفتگو ابھی آپ سنیں گے. ارشاد ہوا الا الذین آمنوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور عمل صالح کیا, وہ ذکر اللہ کثیرا, اور اللہ کا ذکر بہت کرتے رہے. وہ شاعر جو ایماندار تھے, جو عمل صالح کیا, جو اللہ کا ذکر کرتے رہے, نہیں ان کے شعر کا مقصد یہ تھا وانتصروا من بعد ما ظلموا, کہ انہوں نے شعر کی ساری صلاحیتوں کو مظلوم کی حمایت میں صرف کر دیا. قرآن وانتصروا من بعد ما ظلموا, انہوں نے جہاں دیکھا کہ ظلم ہو رہا ہے نصرت کی. آپ نے کہا مجاہد ہے شاعر, جہاد کرتا ہے اپنے شعر سے شاعر, ادب کی دنیا میں چھوڑ جاتا ہے اپنے ذوق جہاد کو, اپنے کیف جہاد کو, اپنے عمل جہاد کو. وانتصروا من بعد ما ظلموا, وہ انتصار مظلوم کرتے ہیں, مظلوم کی مدد کرتے ہیں. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون, ہاں ہاں ظلم کرنے والے جان لیں گے کہ کس رخ پر ان کو لوٹایا جائے گا, کس کروٹ پر ان کو جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا, کتنا بڑا انقلاب آنے والا ہے. ظلم کی دنیا جان لے گی. یہ عجب مقام, یہ عجب مقام ہے کہ کائنات کی شریف ترین صفت انسانیت کے لیے جس کو ذات واجب نے پسند
بالعدل قامت السماوات والارض، عدل ہی سے آسمان و زمین قائم ہے، عدل سے آسمان و زمین قائم ہے. معصوم نے فرمایا کہ الملک یبقى مع الکفر ولا یبقى مع الظلم، مملکت کفر کے ساتھ تو رہ سکتی ہے، ظلم کے ساتھ نہیں رہ سکتی. اتنی اہمیت دی قرآن مجید نے اس مسئلے کو کہ ابراہیم جیسے نبیوں رسولوں ولیوں خلیل نے جب یہ کہا کہ کیا یہ امامت میری ذریت میں آئے گی، کہ اللہ جناب لو عہد الظالمین، میرا عہد امامت ظالم تک نہیں جا سکتا. حکم یہاں تک ضبط ہوا کہ اللہ ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار، خبردار ظلم کرنے والوں کے قریب بھی نہ جانا، ایسا نہ ہو کہ آتش جہنم کھا جائے. اتنی احتیاط کے بعد عدل کو اتنا بلند کر کے، ظلم کو اتنا قبیح کر کے، شاعر کو یہ مقام بلند عطا کیا کہ شاعر وہی شاعر ہے جس کو ہم ذوق دیں سخنگوئی کا، جس کو ہم ذوق دیں ادب کا، جس کو ہم طاقت دیں کلام کی، جس کو ہم گویائی میں اثر عطا کریں، وہ اس اثر کو، کیف کو، اس ذوق کو، اس شوق کو صرف کرے، اگر صرف کرنا چاہے تو مظلوم کی حمایت، مظلوم کی حمایت. دیکھا آپ نے، یہ قرآن ہے کہ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا، جنہوں نے مظلوم کی نصرت کی. میں چاہتا ہوں کہ ادب کی کتابیں لکھنے والے اب ذرا تاریخ شعر گوئی پر نظر ڈالیں اور مجھے یہ بتلائیں کہ کس کس شاعر نے کس کس مظلوم کی مدد کی. اگر یہ مسلمان مملکت ہے اور اگر اس مملکت کو قرآن کے سانچے میں ڈھلنا ہے اور اگر اسلامی افکار کو دنیا میں پیش کرنا ہے اور طلبا کو کسی اسلامی افکار کے ساتھ ساتھ آگے بڑھانا ہے ان کی ذہنیت کو، تو یہ تاریخ پہلے مرتب ہو کہ اردو ادب کے شعرا میں کس کس نے مظلوم کی حمایت. یہاں سے اور اگر میر تقی میر کو آپ نے اس درجے پر پایا جہاں وہ مظلوم کی حمایت کرتے ہوئے یہ کہیں کہ شیخ پڑے محراب حرم میں پہرادو گانا پڑھتے رہے، سجدہ ایک اس شیخ تلے کا ان سے ہو تو سلام کریں، میں اردو ادب کو سمجھنا چاہتا ہوں. یہ کس نے شیخ تلے سجدہ کیا؟ یہ تلمیح کیا ہے؟ یہاں کون مجنون ہے؟ یہاں کون فرہاد ہے؟ یہاں کون وامق ہے؟ یہاں کون عذرا ہے؟ یہاں کون سلمہ ہے؟ یہ کس نے سجدہ کیا تھا؟ یہ میر تقی میر کو کون یاد آیا؟ اور پھر غزل کے دوران میں، یہ بڑی عجیب چیز کہہ رہا ہوں، غزل کے دوران میں ایک مرتبہ ممدوح یاد آئے. بڑی عجیب بات یہ ہے، لوگ غزل کو الگ کرتے ہیں، قصیدے کو الگ کرتے ہیں. میر تقی میر نے یہ ابتدا ڈالی ہے، کہ غزل کے ساتھ ساتھ وہ اپنے مقصد کو پیش کرتے ہیں اور دنیا کو بتلاتے ہیں کہ نہیں، ممدوح وہ ہے. میں نے کبھی اسی سال میں ایک تقریر کے دوران ایک فارسی کا شعر پڑھا تھا اور بہت عجیب شعر ہے، وہ آپ یاد رکھیں. دوست کی تعریف یہ، یعنی ہمجا با ہمکس در ہمکار، یعنی کہیں رہو، کسی کے ساتھ رہو، کسی کام میں رہو، یعنی ہم جاؤ با ہمکس در ہمکار، میدار نہفتہ چشم دل جانب یار، چھپی ہوئی دل کی نگاہ دوست کی طرف رہے. دیکھیں یہ فلسفہ ہے محبت ہے، یعنی ہم جاؤ با ہمکس در ہمکار، میدار نہفتہ چشم دل جانب یار. یہ میر تقی میر کی منزل ہے کہ غزل پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں، ظاہر ہے غزل کے ان کے سننے والے جو بھی وہاں جمع ہوں گے، جب انہوں نے اس شعر کو سنا ہوگا تو یہ پوچھا ہوگا کہ یہ اس تیغ تلے کا سجدہ ایک اس تیغ تلے کا ان سے ہو. شیخ پڑے محراب حرم میں پہروں دگانا پڑھتے رہیں، عبادت پہ حملہ کیا اور ایک سجدے کے مقابل میں با
بہت سی عبادت کو پیش کر کے کہا کہ چیلنج ہے کہ ایک سجدہ اس شان کا ادا ہو جائے تو ہم تسلیم کر لیں گے. یہ ہے وہ جہاد کی منزل کہ جہاں مظلوم غزل کے دوران یاد آتا. غزل محبوب سے باتیں ہیں, غزل محبوب کا ذکر ہے, غزل معشوق سے گفتگو ہے, غزل معشوق کا ذکر ہے, مگر جہاں کمال تعقل پر محبوب اور معشوق معین ہو جائے, جہاں کمال تعقل پر معلوم ہو جائے کہ محبوب کون ہے اور عشق کس سے ہے, تو پھر وہاں یہ کہنا پڑتا ہے کہ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا ہے, زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا, سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا. زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا, سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا. یہ کون تھا متقی میر کے پیش نظر اور وہ صوفی نہ تھے؟ تو اس طرح سے آپ کو تاریخ ادب کو درست کرتے ہوئے یہ طے کرتے ہوئے جانا پڑے گا قرآن کی آیت کی روشنی میں کہ مظلوم کی نصرت کس کس اردو شاعر نے کی. ہم ابھی فارسی اور عربی کا تذکرہ نہیں کر رہے. اور اگر یہ مقام آپ کے پیش نظر ہو تو میرانی نے ایک ہی منزل پر کئی شعرا کا تذکرہ کر دیا, اور ایسے شعرا کا تذکرہ کیا کہ جس بند کو پڑھتے ہوئے بہت سے حضرات اب تک ان ناموں کو سمجھ نہ سکے. کیوں کر بیاں ہو سولت ہو شان پیمبری, کیوں کر بیاں ہو سولت ہو شان پیمبری, عاجز ہیں فرض ہو حسان ہو ہمیاری, عاجز ہیں حسان ہو ہمیاری, طاقت یہ کس میں ہے کہ کہے زور حیدری. دوڑے کمائے تھے خامہ تو کھائے سکندری. اب دیکھیے کمائد بھی شاعر ہے, فرزدل بھی شاعر ہے, حسان بھی شاعر ہے, ہمیاری بھی شاعر ہے, انیس کے مرثیے پر تقریریں کر رہے ہیں جامعے میں, مگر ان حضرات کو اس کا علم ہونا چاہیے کہ ہمیاری کی تاریخ کیا ہے, حسان کی تاریخ کیا ہے, فرزدق کی تاریخ کیا ہے, کمائد کی تاریخ کیا ہے. تو اس وقت پتا چلے گا کہ جہاں تصوف نہیں ہوتا وہاں کمال شعر کیا ہوتا. دوڑے کمائے تھے خامہ تو کھائے سکندری. عجیب منزل ہے. قرآن میں وصف جن کا مقرر خدا کرے, ان کی زبانوں سے پھر بشر ان کی ثنا کرے. کس کی زبان سے پھر بشر ان کی ثنا کرے, یہ عجیب مصرعہ ہے ادب میں, اس سے کبھی آپ تنہائی اس میں غور کریں. کس کی زبان سے پھر بشر ان کی ثنا کرے. اب آئیے فرزدہ, حسان, ہمیری, کمائے. اس میں پہلا شاعر ہے حسان, حسان ابن ثابت انصاری ہے. اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ 120 برس کی عمر پائی ہے, 60 سال جاہلیت کے 60 سال اسلام کے. مکہ فتح ہوا, بت شکنی کی مہم سر ہوئی, رسول نے مڑ کے کہا حسان تم نے کچھ نہیں کہا. تو اللہ کے رسول میں تو کہنا ہی چاہتا تھا, حکم چاہتا تھا آپ کا, بتاؤ. رسول نے کہا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا یہی کہ شب معراج جہاں خدا نے ہاتھ رکھا وہاں علی نے پاؤں رکھا. صحابہ صوفی نہیں تھے.
یاد رکھیں گے صحابہ کرام میں سے کسی نے تصوف کا دعویٰ نہیں کیا ہے, یہ سب تابعین کا جھگڑا ہے. یہ ہستان گزرے, ان کی موت 40 ہجری, امیر المومنین سے کچھ قبل, ہستان ابن ثابت. دوسرا شاعر جس کا انیس نے تذکرہ کیا وہ فرزدق. فرزدق مشہور شاعر ہے عرب کا, ابو فراز, یعنی جس کا دیوان آج بھی, اور نصرت مظلوم کا یہ حال ہے, نصرت مظلوم کا یہ حال ہے کہ زمانہ دشمن ہے بعد کربلا. اور حشام ابن عبد الملک اپنی ولی عہدی کے دور میں خانہ کعبہ کے طواف کے لیے آیا ہوا ہے. طواف کے دوران حشام کو راستہ نہیں ملا, مگر دیکھا کہ ایک جوان جیسے ہی طواف کے لیے آیا صفیں پھٹ گئیں, مجمع ہٹ گئے, اور اس جوان نے بڑے سکون کے ساتھ جا کے استسلام میں حاضر کیا, استسلام میں حاضر کیا یعنی بوسا دیا اور واپس ہوئے. یہ کون ہے, یہ کون ہے کہ مجھے جگہ نہیں ملتی اور یہ جا رہا ہے؟ شاہی وہ کہ جس نے آل محمد کے گھر کو اجاڑ دیا, اور آل محمد وہ مظلوم کہ جنہوں نے ہمیشہ ہمیشہ اپنی گردنوں کو کماؤل توازو سے جھکا رکھا, اور یہ نہیں بتلایا کہ ہم میں اقتدار کیا ہے. مگر جب خانہ حق کے قریب آئے تو خانہ حق جانتا تھا کہ کون آ رہا ہے. دیکھیں فکر یہ, خانہ حق جانتا تھا کہ کون آ رہا ہے, اس نے پوچھا یہ کون ہے, سب چپ ہو گئے. یہ نصرت مظلوم کی منزل ہے. فرزدق نے کہا میں کہوں, میں کہوں یہ کون ہے, تو نہیں جانتا, یہ وہ ہے جس کو مکہ جانتا ہے, مدینہ جانتا ہے, منا جانتا ہے, مروہ جانتا ہے, مشعر جانتا ہے, بیت حرام جانتا ہے, حجر اسود جانتا ہے, مکے کا ذرہ ذرہ جانتا ہے, یہ حسین کا بیٹا ہے. بہت غور سے سنو, شاعر کی خدمت ہے, شاعر کی ذمہ داریاں کیا ہیں؟ فرزدق نے ایک شعر نہیں کہا, ان کا میمیاں ہے, اور آخر میں کہا ارے اس کی ثقافت کا یہ عالم, ثقافت کا یہ عالم ہے کہ اس نے کبھی لا کہا ہی نہیں. لولت تشہد کان لاؤہ نام, اگر تشہد نہ ہوتا تو وہاں بھی نام ہوتا. حشام ابن عبد الملک چل ہی تو گیا, اس نے کہا فرزدق تیری یہ مجال کہ میرے سامنے اس کی یہ تعریف کرے, تو نے کبھی شاہوں کی تعریف نہیں, تو نے کبھی ہمارا قصیدہ نہیں کہا, قائد کو قائد میں بھیجوا دو. فرزدق نے کہا منظور, منظور, میرے بیمار مولا نے شام کو اس کے گھر پر 12,000 درہم بھیجے, مگر جب قائد میں اطلاع فرزدق کو ملی تو اپنے بچوں کو قسم دی اور کہا اس نیت سے قصیدہ نہیں کہا تھا. اس نیت سے قصیدہ نہیں کہا تھا, میرے مولا کو واپس کر دو. یہ بے قصوں کا حق ہے, یہ غریب سادات کا حق ہے, میں نہیں لوں گا. امام نے اپنے حق کی قسم دی. فرزدق سے کہو کہ آپ ابھی بیمار اپنے حق کی قسم دے. فرزدق, فرزدق یہ زندہ رہے آپ ابھی بیمار کے دور, اور آپ کو تعجب ہوگا کہ فرزدق کی ولادت 60 ہجری کی ہے, یعنی واقع کربلا جس سال ہوا فرزدق پیدا ہوئے, اور 120 ہجری میں ان کی وفات. یہ دوسرا شاعر. تیسرا شاعر کمیت, کمیت اسدی کے جس کا بھی انیس نے تذکرہ کیا. کمیت وہ شاعر ہے کہ بعد کربلا امام زین العابدین کے دور کے بعد, یعنی 95 ہجری کے بعد, ایک مرتبہ بنی امیہ نے حکم دیا کہ اہل محمد سے ترک تعاون ہو, قطع معاشرت ہو, بازار ان پر بند کر دیے جائیں, ان سے خرید و فروخت نہ ہو,
غلہ ان کو نہ دیا جائے, کپڑا ان کے ہاتھوں نہ بیچا جائے. 7 برس گزر گئے, 7 سال گزر گئے, چھوٹے چھوٹے بچے راتوں کو گھروں سے نکلتے اور اپنے اپنے عزیزوں کے پاس جا کے یہ کہتے تمہارے پاس کوئی چادر ہے, تمہارے پاس کچھ اوڑھنے کو ہے. یہ 7 برس گزرے اور امام میرا امام باقر دیکھ رہا ہے, دیکھ رہا ہے. ایسے میں ضرورت ہے امام کو کہ کوئی آواز بلند کرے. زمانہ دشمن, زمانہ دشمن, ایک ایک شقی آل محمد کے خون کا پیاسا. عید نہیں ہوتی ہے بنی امیہ کی جب تک کہ کوئی سید بچہ ختم نہ ہو جائے. ایسے میں ایک دن بچے گھبرا کے آئے امام کے پاس, ایسے میں ایک دن بچے گھبرا کے آئے امام کے پاس, سب بچے بنی ہاشم کے گھبرا کے آئے. کا فرزند رسول, عجیب بات کا کیا ہے, کا فرزند رسول بنی ہاشم کے محلوں میں صبح سے ایک شخص ہے جو ہماری تعریف میں قصیدے پہ قصیدہ کہتا جاتا ہے اور پکار پکار کے پڑھ رہا ہے, اور ہر قصیدے کے بعد کہتا ہے کسی کی ہمت جو مجھے گرفتار کرے. پوچھا کون ہے, کا فرزند رسول کمیت آیا, کمیت اسدی بنی اسد کے قبیلے کا, مسلسل صبح سے قصیدہ پڑھ رہا ہے اور بابا سے بلند ایک ایک گلی میں جاتا ہے, آل محمد کی تعریف کر رہا ہے, بنی امیہ کی منقصد کر رہا ہے اور ہر قصیدے کے بعد کہتا ہے کوئی ہے جو مجھے اسیر کرے. صبح سے لے کے شام ہو گئی اور کمیت اسی طرح سے گھوم گھوم کے قصیدہ پڑھتے رہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایران میں بھی بعض درویش اسی طرح سے گلیوں میں قصیدے پڑھتے ہوئے گھومتے ہیں. کمیت کی ابتدا ہے یہ, کمیت نے ایک ایک گلی میں جا کے جب قصیدہ پڑھا اور حکومت پریشان ہوئی کہ برسوں بعد یہ کون ناصر آیا. مگر کمیت کا بڑا قبیلہ تھا, بنی اسد کا پورا قبیلہ تھا کمیت. کمیت سردار سے قبیلے تھے, بنی اسد کی تلواریں کھینچی ہوئی تھی. کمیت تو ثابت کرنا چاہتے تھے کہ میں لاوارث نہیں ہوں, میں لاوارث نہیں ہوں. شام ہوئی, بچوں نے کہا فرزند رسول اب تو کمیت کی خدمت چاہیے. کہا تم کیا خدمت کرو گے, ہمارے پاس کیا ہے. کہا فرزند رسول آپ اجازت, آپ اجازت. بچوں نے, چھوٹے چھوٹے بچوں نے ایک بڑی چادر لی, ایک ایک کے گھر میں جاتے اور جا کے کہتے ہمارے مداح کے لیے کچھ دے دو, ہمارے شاعر کے لیے کچھ دے دو. بیویوں نے اپنے کانوں سے زیور اتار کے ڈال دیا. سب کو جمع کیا, امام کی خدمت میں آئے اور رکھ دیا. امام نے کہا بلاؤ کمیت کو, ہمارے شاعر کو بلاؤ. کمیت آئے, کمیت آئے اور سلام کیا. کہا کمیت تم نے ہماری بڑی خدمت, زمانہ ہم کو بھول گیا تھا, تم نے یاد دلایا. کمیت تمہارا ہم پر احسان ہے, کمیت ہم تمہارے احسان کا بدلہ نہیں دے سکتے, مگر ہمارے بچوں نے کچھ جمع کیا جس کو قبول کرو. یہ کہہ کہ امام نے چادر کو جو کھولا تو دیکھا کہ شہزادیوں کے زیورات ہیں. کمیت نے اپنا سر پیٹنا شروع کیا. امام کچھ کہتے کمیت کھڑے ہو. کا فرزند رسول آپ کو, آپ کی قسم, آپ کے فضل گرامی کی قسم, آپ کے جدہ ماجدہ کی قسم, یہ واپس کیجئے, مجھے تو کفن چاہیے.
سامنے اپنی رضا دے دی تو میں چلے گا. اس طرح سے آپ نے تین شاعروں کا حال سنا, حسان, فرزدہ, کمائے. اب چوتھے ہمیری رہ گئے اور یہ میرے تقریر کا آخری حصہ ہے تاکہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو. ہمیری کی وفات 170 پہ 9 ہجری ہے. یہ امام صادق کا شاعر ہے, یہ امام کاظم کا. ہمیری ان کا نام ہے اسماعیل, ان کے باپ کا نام ہے محمد, اسماعیل ابن محمد ہمیری, ہمیر کے رہنے والے. جب امام کی خدمت میں آتے ہیں تو امام کا طریقہ یہ ہے کہ سارے احباب اگر جمع ہوں تو ہوں, مگر جب ہمیری آئے تو داہنے جانب جگہ دی, ہمیشہ داہنے جانب جگہ دی. اور کسی نے اشارہ بھی کیا کہ مولا فقیہ نہیں ہے, مولا عالم نہیں ہے. فرمایا ناصر ہے, میرا مددگار ہے, میری نصرت کرنے والا. اب ہمیاری کی خصوصیت سنیے, مدینہ, کوفہ, حج کے دوران میں خانہ کعبہ میں جہاں ہمیاری کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا کہ ساری زندگی میں جو کچھ بھی میرا سرمایہ ہے میں اس شخص کو انعام دے دوں گا جو علی کی کوئی فضیلت سنائے اور اس پر میرا شعر نہ ہو. عجیب بات, ہمیری حج کے دوران اعلان کرتے ہیں اس دور میں, اس دشمنی کے زمانے میں جہاں مسلسل میرا وہ ممبر سے علی کو برا کہا جائے, ایسے مددگار موجود تھے جبھی تو نام رہا. میری باتیں سمجھ رہے ہیں؟ ہمیری نے اعلان کیا کہ میری زندگی کا جو کچھ بھی سرمایہ جمع کیا ہوا میرے پاس ہے, میں خدا قدوس کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ کوئی شخص علی کی ایسی فضیلت سنا دے کہ جس پر میرا شعر نہ ہو. اب لوگ آتے, ہمیاری رسول نے یہ کہا کہ میرا شعر یہ ہے, ہمیاری رسول نے یہ فرمایا کہ میرا شعر یہ ہے, کہ ہمیاری علی کا معجزہ یہ ہے کہ میرا شعر یہ ہے. کہ ایک شخص نے ایک مرتبہ ابو جادل کی روایت سے ہمیاری سے کہا میرے پاس ایک معجزہ ہے. کہا کیا؟ کہ اجدہا بن کر علی کی ردا پر آ چکی تھی اور ردا دیوار پر کسی مقام پہ آویزہ تھی اور اس پہ یہ بڑا سانپ, علی نماز کو جا رہے تھے, چاہا آپ نے کہ اس ردا کو سہنے خانہ سے ہٹا کر پہن لے کہ ایسے میں ملکوتی طاقتیں عقاب بن کے آئیں. اب وہ اپنی طرف سے ایک معجزے کو پیش کر رہا ہے, ملکوتی طاقتیں عقاب بن کے رہی, اور اس نے اس سانپ کو اپنے چنگل میں لے لیا. علی نے دیکھا, اللہ کا شکر کیا, کیوں ہمیری تمہارے پاس ہے؟ تو مسکرا کے کہنے لگے میں جانتا ہوں کہ یہ نہیں ہے مگر اب کہوں گا اور یہ لے لے ساری دولت, اور یہ لے لے ساری دولت اس لیے کہ اس میں میرا شعر نہیں ہے. لیکن یہ ایک عجیب بات ہے, یعنی مطلب یہ کہ شاعر کی تخلیق کرنے والی فکر بھی اس مقام تک نہ جا سکی تھی کہ باطل سانپ بن سکتا ہے اور حق عقاب بن کے اس سانپ کو ہٹا سکتا ہے. اس لیے ہمیری نے کہا لے لے دولت. تقریر ختم کی, آپ کو کچھ نام یاد ہو گئے, آنے والی کسی تقریر میں پھر سلسلہ پیش ہوگا. حسان, فرزدق, کمیت, ہمیری, ایک ہی بند میں انیس نے ان چاروں کا تذکرہ کیا. عاجز ہیں فرزدق ہو, حسان ہو, ہمیری, یعنی سب کا علم انیس کو تھا. یہ بھی یاد ہے, سب کا علم انیس کو تھا کہ مجھ سے پہلے اور کتنے ناصر گزرے, مجھ سے پہلے اور کتنے ناظر گزرے. گفتگو آگے بڑھے گی تو ہر دور میں ایک شاعر آپ کو ملے گا, یہاں تک کہ ابھی بغداد کا وہ مشہور شاعر عذری جس نے حیا سے اپنے ایک فکر میں انقلاب پیدا کر دیا عالم تشیع میں, سننے کے قابل اور سمجھنے کے قابل ہے یہ قصیدے. بہر صورت ہر ایک نے نصرت مظلوم کی, نصرت مظلوم.
آپ کا اور آپ کے شوہرا کا واحد سرمایہ ہے, واحد سرمایہ ہے. اس لیے کوئی غزل گو شاعر صحیح, بہت غور سے سنیے, کوئی غزل گو شاعر صحیح جب اپنے غزل میں فکر کا آغاز کرتا ہے تو اس کو وہ تلمیحات یاد آتی ہیں جو غزل کی دنیا میں نہیں ہے, غزل کی دنیا میں نہیں ہے. لگی ہے آگ, اٹھتا ہے دھواں, شعلے نکلتے ہیں, یہ کس کا گھر رو جاتا ہے, یہ کس کے خیمے جلتے ہیں, یہ کس کا گھر رو جاتا ہے, یہ کس کے خیمے جلتے ہیں. یہاں سے ایک فکر شروع ہوتی ہے, یعنی وہ غزل کہہ رہا ہے کربلا سامنے ہے, وہ غزل کہہ رہا ہے زندان سامنے ہے, وہ غزل کہہ رہا ہے فرات سامنے ہے, وہ غزل کہہ رہا ہے تشنگی سامنے ہے. یہ وہ منزل ہے, یعنی ہم جاؤ باہمک اثر ہمکار میرار نہفتہ چشم دل جانب یار. یہی وہ منزل تھی کہ جہاں ہم نے استاد قمر مرحوم کو پایا. بہت دنوں, بہت دنوں ان کی یاد رہے گی اور یہ خلا بڑی دیر تک پر نہ ہو سکے گا, اس لیے کہ جن خصوصیتوں کی طرف ابھی محترم سید ہاشم رضا صاحب نے اشارہ کیا, وہ خصوصیتیں بڑی مشکل سے کہیں پائی جاتی ہیں اور بڑی مشکل سے کہیں جمع ہوتی ہیں. غربت اور عروج فکر, فلاکت اور پھر شادابی فکر, یہ بڑی مشکل ہیں دونوں چیزیں, فلاکت اور شادابی فکر, کہ بے اختیار بداحت کے ساتھ کوئی کہنا شروع کرے اور پھر جیسا کہ ابھی ہمارے کاظمی صاحب نے فرمایا کہ یہیں بیٹھے بیٹھے کئی سلام لکھے, کئی سلام لکھے اور اتنے شاداب سلام کہ مرحب کا قتل بھی کوئی خیبر میں قتل تھا, پھینکا ہے ذوالفقار کا صدقہ اتار, ہم نے تو نہیں دیکھا, ہم نے تو نہیں سنا. آپ معاف کریں گے, یہ ایک درس ہے ان کے لیے جو اپنے آپ کو اس راہ میں آگے بڑھانا چاہتے ہیں. شعرا کے لیے پہلے ان کی قباحتوں کو بتلایا, بتلایا یہ کہ کمزوریاں یہ ہیں, مگر جہاں اللہ کہہ کے آگے بڑھتا ہے قرآن وہاں پھر آپ کے لیے دولتیں ہی دولتیں, ایمان عمل صالح ذکر خدا نصرت مظلوم. گفتگو ختم, گفتگو ختم ہوئی, یہی وہ نصرت مظلوم ہے جہاں کبھی آپ انیس کو پائیں گے, کبھی دبیر کو پائیں, کبھی اوج کو پائیں, کبھی آپ رفیع کو پائیں, کبھی آپ انیس کے اور اعزا کو پائیں. اس دور میں بھی جس نے یہ کوشش کی آپ ان کو نصرت مظلوم میں آگے پائیں گے. یہی ہے وہ سرمایہ جس کو ہم لے کے جا رہے ہیں, مگر جس کی عقل اعلیٰ وہ ادنا میں تمیز نہ کرے وہ نہ اس نصرت کے حق کو پہچان سکتی ہے اور نہ یہ جان سکتی ہے کہ یہ بار بار غزلوں میں ان کا تذکرہ کیوں آتا ہے, وہ پہچان ہی نہیں سکتے. اس لیے میں پھر عرض کروں کہ میرے صدہا سنی احباب ایسے ہیں اس طرح کے کہ جو اپنے غزل میں, اپنے سلام میں, اپنے مرثیوں میں انہوں نے وہ کچھ لکھا اور وہ کچھ کہا جو شاید ہم سے بھی ممکن نہ تھا. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں شاعر کی فکر تعقل کی منزلوں پر جا رہی ہے اور انتخاب کامل کے بعد ان کی نظر ناقص پہ نہیں پڑتی, ان کی نظر ناقص پہ نہیں پڑتی, عقل ہی ہے. اور جہاں ایک مرتبہ کمال مل جائے, وہ کمال جیسے کہ رات کو عرض کر رہا تھا, وہ کمال جس کو اتصال بالغیب حاصل ہو, وہ کمال جس کا ارتباط خالق سے ہو, تو اگر وہ مل جائے تو اس کا ذکر تو ہمیشہ رہے گا, ہمیشہ رہے گا. اس لیے کہ اس کے منقطع ہو جانے سے ہم محروم ہو جائیں گے, یہ ہماری محرومی ہے. اگر ہم اس کو منقطع کر دیں جو متصل ہے غائب سے, مجھے سمجھنے کی کوشش کیجئے, جو اتصال بالغائب رکھتا ہے, اگر اس کو ہماری ذہن, ہمارا ذہن چھوڑ دے تو ہم محروم ہیں. اس کا نقصان نہیں ہے, کربلا کا نقصان نہیں ہے اگر کوئی کربلا کا ذکر نہ کرے, حسین کا نقصان نہیں ہے اگر کوئی حسین کی تعریف نہ کرے, حسین تو غائب سے مستقل ہے, حسین کے لیے حضور ہی حضور ہے, وہ مقام معرفت الہی میں آگے بڑھے جا رہے ہیں. نقصان ہمارا ہے,
اس لیے ہم اپنی مجلسوں کو بار بار ان کے ذکر سے زینت اسی لیے دیتے ہیں کہ ہم بھی متصل رہیں. اس لیے مجھے اجازت دیجئے کہ جہاں تک میرا حافظہ کام دے میں انیس کو دہراؤں اور اس کا شاہکار آپ کو سناؤں. انیس کہتے ہیں دوزخ سے جب آزاد کیا حر کو خدا نے کھلوا دیے فردوس کے در رغدہ کشا نے زانو پر رکھا سر کو امام دو سرا نے ادنا کیا آلہ کو بزرگوں کی دعا نے سب جس کے طلبگار تھے جنت میں وہ در تھا حوران جنا گرد تھی اور بیچ میں حر تھا. میر انیس کہتے ہیں جب دوست عزیزوں کی طرح دے چکے سب سر بیجا ہوں وہ دو ایل چیے شاہ کے دل پر مرنے پر کمر باندھتے تھے قاسم میں بے پر کہتی تھی جھکائے ہوئے سر شاہ کی قاہر ہے سخت عجب دونوں کی دانائی سے مجھ کو ان بیٹوں نے محجوب کیا بھائی سے مجھ کو ناگا صدا فضا کے رونے کی آئی دروازے سے اکبر نے یہ آواز سنائی لوٹی گئی ہے پھپی اماں کی کمائی مارے گئے دو ساتھ کے کھیلے ہوئے بھائی عباس علمدار بھی ہمراہ گئے ہیں خود لاشے اٹھانے کے لیے شاہ گئے ہیں. یہ سنتے ہی قبلے کی طرف جھک گئی زینب سجدے سے اٹھی جب تو کہا شکر ہے یا رب طالب تھی میں جس کی وہ برایا میرا مطلب سب مٹ گئے دھڑکے کوئی تشویش نہیں اب لٹنے سے محمد کی کمائی کو بچا لے سب قتل ہو پر تو میرے بھائی کو بچا لے. لاشوں کو شہیدی صفے ماتم میں جو لائے زینب نے نہ فریاد کی نے اشک بہائے سب اہل حرم پیٹتے روتے ہوئے آئے اور شہزادی زینب بیٹھی رہی سر زانوئے اقدس پہ جھکائے بیٹھی رہی سر زانوئے اقدس پہ جھکائے نے اپنی نہ بھائی کی نہ لاشوں کی قبر تھی لب خشک تھے منہ فخ تھا میا اشکوں سے تر تھی نے اپنی نہ بھائی کی نہ لاشوں کی قبر تھی. بانوں نے رکھے زانوئے زینب پہ سر ان کے جو بیویاں تھیں آ گئے منہ کو جگر ان کے زینب نے جو کی جھک کے رخوں پر نظر ان کے دکھلائی دیے چاند سے منہ خوب تر ان کے دکھلائی دیے چاند سے منہ خون میں تر ان کے رخسار بھی مجروح تھے ابرو بھی کٹے تھے شانے بھی جدا چاند سے بازو بھی کٹے تھے منہ چھاتیوں پہ رکھ کے وہ ناشاد پکاری آرام میں ہوتی ہے غشی پیاس سے تاری ہوتا ہے بیان شوکت و ہمت کا تمہاری تسلیم کرو قبلہ کونین کو واری سمجھی میں کہ بارش ہے یہ بیداری یہ شب کا پیارو یہ طریقہ نہیں ارباب ادب کا تعریف امام دوسرا کرتے ہیں اٹھو تاریخ امام دوسرا کرتے ہیں اٹھو عباس علی مدہ وغا کرتے ہیں اٹھو ہم شکل نبی مدح و ثنا کرتے ہیں اٹھو سب لوگ نہ اٹھنے کا گلا کرتے ہیں اٹھو آقا سے مصیبت میں جدا ہو نہیں جاتے
صدقے گئی، یوں جنگ کے دن سو نہیں جاتے، صدقے گئی یوں جنگ کے دن سو نہیں جاتے، تاریکی میں واری تمہیں نیند آئے گی، کیوں کر شب ہوگی تو بچوں کو یہ ماں پائے گی، کیوں کر مادر دل بیتاب کو بہلائے گی، کیوں کر وہاں تک میرے رونے کی صدا جائے گی، کیوں کر نکلوں جو تجسس میں تو بیجا نہیں واری، ماں ہوں میرا پتھر کا کلیجا نہیں، نکلوں جو تجسس میں تو بیجا نہیں واری، ماں ہوں میرا پتھر کا کلیجا نہیں واری، صاحبان اولاد دلوں کو تھامے بچوں کو دیکھ کے کہتی ہیں جنگل میں مقامات کہاں ہوگا بتا دو، جنگل میں مقامات کہاں ہوگا بتا دو، ماواری قیامات کہاں ہوگا بتا دو، مقتل میں مقامات کہاں ہوگا بتا دو، دن تم کو سرے شام کہاں ہوگا بتا دو، ہموار زمین شب کے بچھونے کو ملے گی، کیسی ہے زمین جو تمہیں سونے کو ملے گی، ہمراہ نہ تکیے ہیں نہ راحت کا بچھونا، دو بھائی ہو تم ایک جگہ پاس ہی سب، ہمراہ نہ تکیے ہیں نہ راحت کا بچھونا، تو بھائی ہو تم ساتھ ہی سونا، معلوم ہے چھوٹے کا تمہیں چونک کے رونا، صدقے گئی غافل میرے بچے سے نہ ہونا، بن ماں کے سحر رونے میں ہو جاتی تھی اس کو، پہلو میرا ملتا تھا تو نیند آتی تھی اس کو، ٹکڑے تھے کلیجے یہ بیاں درد کے سن کر، سب اہل حرم پیٹتے تھے سینوں سر، بانوں نے کہا قبلہ کونین سے اٹھ کر مر جائے گی ماں، لاشوں کو لے جائیے باہر، مر جائے گی ماں لاشوں کو لے جائیے باہر، فرزندوں کا غم خالق عالم نہ دکھائے، اللہ کسی ماں کو یہ ماتم نہ دکھائے،